बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ तस्लीम अहमद साबरी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आदम से ख़ातम तक। नाज़रीन किराम, गुज़िश्ता प्रोग्राम में हमने जाना कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का नाम नूह क्यों करार पाया, बुतों की परस्तिश की तजवीज़ किसने दी और बुतों के अव्वलीन पुजारी कौन थे। कश्ती नूह की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई कितनी थी। आज के प्रोग्राम में हम जिक्र करेंगे तूफ़ान कहाँ से शुरू हुआ, कश्ती नूह अलैहिस्सलाम के सवार कौन कौन थे, कौन कौन से जानवर थे जो सफ़ीना नूह अलैहिस्सलाम में पहली दफ़ा पैदा हुए। तूफ़ान थम जाने के बाद ज़मीन और अहले ज़मीन का अहवाल क्या था, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कब फौत हुए और उनका मज़ार कहाँ है। नाज़रीन इकराम, हज़रत हसन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब तनूर में से पानी ने जोश मारा तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने साथ उन तमाम जानवरों का एक एक जोड़ा कश्ती में सवार कर लिया जो बच्चे जनते हों या अंडे देते हों। जानवर आप अलैहिस्सलाम के पास आते और आप दाएं हाथ से नर और बाएं हाथ से मादा को पकड़कर सवार करते जाते थे। बाज़ बुज़ुर्गों से मरवी है कि सांप और बिच्छू ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होकर अर्ज़ की कि हमें भी अपने साथ सवार कर लीजिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारी वजह से हम कहीं मुसीबत का शिकार ना हो जाएं, इसलिए मैं तुम्हें सवार नहीं करूँगा। उन्होंने अर्ज़ की, आप हमें सवार कर लीजिए, हम आपको इस बात की गारंटी देते हैं कि जो आपका ज़िक्र करेगा हम उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। लिहाजा जिसे सांप और बिच्छू से नुकसान पहुंचने का खौफ हो तो वो ये आयत पढ़ ले, सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, नूह पर सलाम हो जहान वालों में, उसे इंशाअल्लाह सांप और बिच्छू से कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। इब्लीस सफ़ीना नूह अलैहिस्सलाम में कैसे दाखिल हुआ, इसके मुतालिक अल्लामा सयूती हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत करते हैं कि कश्ती नूह में सबसे पहले चूंटी दाखिल हुई और सबसे आखिर में गधा, और इब्लीस गधे की दुम से लटक कर दाखिल हुआ। जब गधे ने अपना अगला हिस्सा कश्ती में दाखिल कर लिया तो इब्लीस उसकी दुम से लिपट गया, जिसकी वजह से गधा अपने पाँव अंदर न ले जा सका। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, अंदर आ जाओ वरना तो तबाह हो जाओगे। गधे ने पाँव उठाए मगर हिम्मत न हुई, हत्ता कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कश्ती में पूरे दाखिल हो जाओ, चाहे तेरे साथ शैतान ही क्यों ना हो। आपकी ज़ुबान से ये अल्फाज जारी हुए तो शैतान ने गधे का रास्ता साफ छोड़ दिया और गधा अंदर आ गया और शैतान भी उसके साथ ही कश्ती में सवार हो गया। शैतान से नूह अलैहिस्सलाम ने पूछा, ए दुश्मन खुदा, तुम्हें किसने कश्ती में दाखिल किया? तो वो कहने लगा कि क्या आपने गधे से नहीं कहा था कि दाखिल हो जा, चाहे तेरे साथ शैतान भी क्यों ना हो। आपने फरमाया, चल निकल यहाँ से। उसने कहा, तुम पर मुझे सवार करना लाजिम है क्योंकि मुझे क़यामत तक मोहलत मिली हुई है और अल्लाह ने इस अजाब के तूफ़ान से मुझे इसी कश्ती के ज़रिए से बचाना है। चुनाचे वो कश्ती की छत पर सवार रहा। इमाम तबरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिखते हैं कि जब कश्ती में जानवरों की गलाज़त काफ़ी हो गई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नूह को हुक्म दिया कि वो हाथी की दुम को हिलाएं। जब उन्होंने हाथी की दुम को हिलाया तो उसमें से सूर और उसकी मादा झड़ कर गिर पड़े और उन्होंने तमाम गलाज़त को चाट कर साफ़ कर दिया। और जब चूहों ने तबाही फैलाई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म के मुताबिक शेर की दोनों आँखों के दरमियान ज़रब लगाई तो शेर के मुंह से बिल्ली और बिल्ला झड़ कर निकले और उन्होंने चूहों का सफाया कर दिया। कश्ती दरअसल एक 3 मंजिला जहाज़ था। तफसीर खाजिन और तफसीर मदारिक में है कि ये कश्ती 2 साल में तैयार हुई। उसकी लंबाई
300 गज, चौड़ाई 50 गज, ऊंचाई 30 गज थी। इस कश्ती में 3 दर्जे बनाए गए थे। नीचे वाले दर्जे में जंगली जानवर, दरिंदे और हशरातुल अर्द थे, और दरमियानी दर्जे में चौपाए वगैरह, और ऊपर वाले दर्जे में खुद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, आपके साथी, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जसद मुबारक, जो औरतों और मर्दों के दरमियान बतौर पर्दा और खाने पीने का सामान था। परिंदे भी ऊपर वाले दर्जे में ही थे। कुल 80 इंसान कश्ती में सवार हो गए। आपकी एक बीवी वाइला जो काफिरा थी और एक बेटा जिसका नाम किनान था, कश्ती में सवार नहीं हुए। तफसीर सावी और तफसीर खाजिन में है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे किनान को इजहार इस्लाम की वजह से मुसलमान समझते थे, लेकिन दर हकीकत ये मुनाफिक था। तूफ़ान के वक्त ये कश्ती से बाहर एक किनारे पर खड़ा था। आप अलैहिस्सलाम ने उसे पुकार कर कहा, ए मेरे बेटे, तू हमारे साथ कश्ती में सवार हो जा और काफिरों के साथ ना हो। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की पुकार सुनकर किनान ने कश्ती में सवार होने के बजाय ये जवाब दिया कि मैं अभी किसी पहाड़ की पनाह ले लूँगा जो मुझे पानी से बचा लेगा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आज के दिन अज़ाब इलाही से कोई बचाने वाला नहीं, सिर्फ वही डूबने से बच सकता है जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रहम फरमा दे। फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनके बेटे किनान के दरमियान एक लहर बुलंद होकर हायल हुई और किनान उसमें डूबकर अपने अंजाम को पहुंचा। इस वाक़े का जिक्र कुरान मजीद में इन अल्फाज के साथ किया गया है, वही तजरी बिहिम फी मौजिन कल जिबाल व नादा नूह इब्नहु व कान फी माज़िलिन या बुनय्या अरकब माना वला तकुम माल काफिरीन क़ाल सहाबी इला जबली यासिमुनी मिनल माई क़ाल ला आसिमल यौम मिन अम्रिल्लाहि इल्ला मर रहिम व हाल बैनहुमल मौजू फ़कान मिनल मुग़रक़ीन। और वो उन्हें लिए जा रही है ऐसी मौजों में जैसे पहाड़, और नूह ने अपने बेटे को पुकारा और वो उससे किनारे था, ए मेरे बच्चे, हमारे साथ सवार हो जा और काफिरों के साथ ना हो। बोला, अब मैं किसी पहाड़ की पनाह लेता हूँ, वो मुझे पानी से बचा लेगा। कहा, आज अल्लाह के अजाब से कोई बचाने वाला नहीं मगर जिस पर वो रहम फरमाए। और उनके बीच में मौज आड़े आई तो वो डूबतों में रह गया। लहर हायल होने पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बेटे की निजात तलब करते हुए बारगाह इलाही में दुआ की, ए मेरे रब, मेरा बेटा भी तो मेरे घर वालों में से है और तूने मुझसे मेरी और मेरे घर वालों की निजात का वादा फरमाया है। बेशक तेरा वादा सच्चा है और उस वादे के पूरा होने में कोई शक नहीं। बेशक तू सब हाकिमों से बढ़कर जानने वाला और सबसे ज़्यादा अदल फरमाने वाला है। उनकी दुआ के जवाब में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ए नूह, तेरा बेटा तेरे घर वालों यानी अहले ईमान या वादे नजात में शामिल घर वालों में से हरगिज़ नहीं। उसका अमल दुरुस्त नहीं है क्योंकि वो बेटा हकीकत में काफिर था। लिहाजा ऐसे शख्स की सिफारिश न करो जिसका तुम्हें इल्म नहीं। ये सुनकर आपने आजिज़ी करते हुए अर्ज़ की, ऐ मेरे रब, मैं इस बात से तेरी पनाह चाहता हूँ कि तुझसे वो चीज़ मांगूँ जिसके बारे में मुझे ये इल्म नहीं कि उसका हुसूल हिकमत के तकाजे के मुताबिक है या नहीं। और अगर तूने मेरे इस सवाल पर मेरी मग़फ़िरत न फरमाई और मेरी अर्ज़ कबूल फरमाकर मुझ पर रहम न फरमाया तो मेरा शुमार भी नुकसान उठाने वालों में हो जाएगा। फिर आसमान से पानी बरसना और ज़मीन से चश्मे उबलना शुरू हो गए। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, हत्ता इज़ा जाअ अमरुना वफ़ारत तन्नूर कुल नहमिल फ़ीहा मिन कुल्लिन ज़ौजैन इस्नैन व अहलक इल्ला मन सबक़ अलैहिल क़ौल व मन आमन व मा आमन मअहू इल्ला क़लील। यहाँ तक कि जब हमारा हुक्म आया और तनूर उबला, हमने फरमाया कश्ती में सवार कर ले हर जिन्स में से एक जोड़ा, नर और मादा, और जिन पर बात पड़ चुकी है
ان کے سوا اپنے گھر والوں اور باقی مسلمانوں کو، اور اس کے ساتھ مسلمان نہ تھے مگر تھوڑے۔ اور آسمان اور زمین کے پانی کی فراوانی و طغیانی کا بیان فرماتے ہوئے ارشاد ربانی ہوا، ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر وفجرنا الارض عیونا فالتقى الماء على امر قد قدر۔ تو ہم نے آسمان کے دروازے کھول دیے زور کے بہتے پانی سے، اور زمین چشمے کر کے بہا دی، تو دونوں پانی مل گئے اس مقدار پر جو مقدر تھی۔ یعنی طوفان آ گیا اور ساری دنیا غرق ہو گئی۔ طوفان کتنا زوردار تھا اور طوفانی سیلاب کی موجوں کی کیا کیفیت تھی، اس کی منظر کشی قرآن مجید نے یوں بیان فرمائی ہے، وَهِيَ تَجْرِي بِهِمْ فِي مَوْجٍ كَالْجِبَالِ۔ کشتی ان کو پہاڑوں جیسی موجوں میں لے کر چل رہی تھی۔ نوح نے طوفانی عذاب کے وقت اپنے بیٹے کو کشتی میں سوار کرنا چاہا، مگر وہ سوار نہ ہوا۔ پانی کی ایک موج اسے بہا کر لے گئی۔ نوح علیہ السلام نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا کی، اور نوح نے اپنے رب کو پکارا اور کہا کہ پروردگار، میرا بیٹا بھی میرا اہل اولاد ہے، تو اس کو بھی نجات دے، تیرا وعدہ سچا ہے اور تو سب سے بہتر حاکم ہے۔ فرمایا، اے نوح، بلا شک تیرا بیٹا تیرے گھر والوں سے نہیں، بے شک اس کا عمل صالح نہیں ہے، پس مجھ سے اس بات کا سوال نہ کرنا جس کا تجھے کچھ علم نہیں، بے شک میں تجھے نصیحت کرتا ہوں کہ تو جاہلوں میں سے ہو جائے۔ کشتی میں سوار ہوتے وقت اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ السلام سے فرمایا، جب تم اور تمہارے ساتھ والے کشتی میں صحیح طرح بیٹھ جاؤ تو تم کہنا، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ظالم لوگوں کو ہلاک کر کے ہمیں ان سے نجات دی، اور کشتی سے اترتے وقت یوں دعا کرنا، اے میرے رب، مجھے برکت والی جگہ اتار دے اور تو سب سے بہتر اتارنے والا ہے۔ کشتی پر سوار ہوتے وقت حضرت نوح علیہ السلام نے یہ دعا پڑھی، اللہ کے نام پر اس کا چلنا اور اس کا ٹھہرنا، بے شک میرا رب ضرور بخشنے والا مہربان ہے۔ حضرت نوح کشتی پر سوار ہو گئے اور کشتی طوفانی موجوں کے تھپیڑوں سے ٹکراتی ہوئی برابر چلی جا رہی تھی۔ امام خازن رحمۃ اللہ علیہ حضرت ضحاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ جب حضرت نوح علیہ السلام چاہتے تھے کہ کشتی چلے تو بسم اللہ فرماتے، کشتی چلنے لگتی، اور جب چاہتے تھے کہ ٹھہر جائے تو بسم اللہ فرماتے، کشتی ٹھہر جاتی تھی۔ لگاتار 40 دن رات آسمان سے زبردست بارش برستی رہی۔ اس دوران زمین سے بھی اس قدر پانی نکلا کہ زمین چشموں کی طرح ہو گئی، پانی پہاڑوں سے اونچا ہو گیا، یہاں تک کہ ہر چیز اس میں ڈوب گئی، اور ہوا اس شدت سے چل رہی تھی کہ اس وجہ سے پہاڑوں کی مانند اونچی لہریں بلند ہو رہی تھیں، اور انہی لہروں کے درمیان حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی رواں دواں تھی۔ اس کا ذکر قرآن مجید میں ان الفاظ کے ساتھ ملتا ہے، تو ہم نے زور کے بہتے پانی سے آسمان کے دروازے کھول دیے اور زمین کو چشمے کر کے بہا دیا، تو پانی اس مقدار پر مل گیا جو مقدر تھی، اور ہم نے نوح کو تختوں اور کیلوں والی کشتی پر سوار کیا جو ہماری نگاہوں کے سامنے بہہ رہی تھی۔ سب کچھ اس نوح کو جزا دینے کے لیے ہوا جس کے ساتھ کفر کیا گیا تھا۔ ناظرین کرام، یہاں ایک مختصر سا وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ، آپ کہیں نہیں جائیں۔ ناظرین خوش آمدید، آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں آدم سے خاتم تک، اور ذکر ہو رہا تھا حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی کشتی کا کہ پانی اس قدر ہو گیا اور کشتی رواں دواں ہے۔ جب طوفان اپنی انتہا پر پہنچا اور حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو
غرق کر دیا گیا تو اللہ رب العزت کی طرف سے زمین کو حکم ہوا، اے زمین اپنا پانی نگل جا، اور آسمان کو حکم ہوا، اے آسمان تھم جا۔ اس کے بعد زمین خشک کر دی گئی۔ یوں حضرت نوح علیہ السلام کی کافر قوم مکمل طور پر ہلاک ہو گئی۔ حضرت نوح کی کشتی طوفان کے تھپیڑوں میں 6 ماہ تک چلتی رہی، یہاں تک کہ خانہ کعبہ کے پاس سے گزری اور اس کا 7 بار طواف کیا۔ پھر اللہ رب العزت کے حکم سے 10 محرم الحرام عاشورہ کے روز یہ کشتی جودی پہاڑ پر ٹھہر گئی، جو عراق کے ایک شہر جزیرہ میں واقع ہے۔ امام مدارک اور امام خازن حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس کشتی کو عراق کے ایک علاقے میں اور بعض مفسرین کے نزدیک جودی پہاڑ پر مدتوں باقی رکھا، یہاں تک کہ ہماری امت کے پہلے لوگوں نے بھی اس کشتی کو دیکھا۔ تفسیر بیضاوی میں ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کشتی میں 10ویں رجب کو بیٹھے اور 10 محرم کو کشتی جودی پہاڑ پر ٹھہری، تو آپ علیہ السلام نے اس کے شکر کا روزہ رکھا اور اپنے تمام ساتھیوں کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ معارج النبوہ کی ایک روایت میں ہے کہ طوفان سے پہلے تمام پہاڑوں نے اپنی سربلندی کی وجہ سے یہ خیال کیا تھا کہ ہماری بلندی کی وجہ سے سیلاب کا پانی ہم تک نہیں آئے گا، لیکن جودی پہاڑ نے اس موقع پر اپنی حیثیت کو مد نظر رکھا تھا اور اس کے خیال میں بھی نہ آیا تھا کہ اس تک سیلاب کا پانی نہیں آئے گا، لہٰذا اس کی یہ تواضع خالق کائنات کو پسند آئی اور اس پہاڑ کو پانی سے محفوظ فرما دیا اور کشتی نوح کو بھی وہیں ٹھہرا دیا گیا۔ کشتی کے ٹھہرنے کے بعد نوح علیہ السلام نے اس پر سے سرپوش یعنی شامیانہ ہٹا دیا اور حکم ربی سے کشتی سے باہر تشریف لائے۔ 1 ماہ تک کشتی پہاڑ پر رکی رہی۔ اس اثنا میں نوح علیہ السلام نے کوے کو حالات معلوم کرنے کے لیے زمین کی جانب روانہ کیا۔ وہ بدبخت جب زمین پر آیا تو مردار کھانے میں مشغول ہو گیا اور نوح علیہ السلام کو جا کر اطلاع نہ کی۔ یہ دیکھ کر آپ کو جلال آیا، آپ نے اس کے بارے میں فرمایا کہ اس کی خوراک مردار ہی ہوگی، اور یہ فرمان بارگاہ رب العالمین میں مستجاب ہو گیا۔ پھر آپ نے کبوتر کو حالات کا جائزہ لینے اور پانی کی کیفیت معلوم کرنے کے لیے روانہ کیا اور اس سے فرما دیا، دیکھو ایسا نہ ہو تم بھی دانہ دیکھ کر رک جاؤ۔ جب کبوتر زمین پر آیا اس وقت زمین پر اتنا ہی پانی تھا جتنی کہ کبوتر کے پیروں پر سرخی ہے۔ بعض لوگوں نے کہا ہے کہ کبوتر سرخ زمین پر اترا اور کبوتر کے پیروں پر اس سرخ زمین کی نشانی قیامت تک کے لیے ثبت ہو گئی۔ کبوتر اپنی آمد کے ثبوت میں زیتون کا ایک پتا لے کر واپس آیا۔ نوح علیہ السلام نے اس کی احساس سے ذمہ داری کی وجہ سے اس کو دعا دی کہ وہ انسانی طبائع کے مطابق رہے اور اس کو ہمیشہ امن و امان حاصل رہے۔ یہ دعا بھی مستجاب ہوئی۔ جب زمین سے پانی خشک ہو گیا، اس پر چلنا پھرنا اور ٹھہرنا ممکن ہو گیا، تو اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ السلام سے فرمایا، اے نوح تم ہماری طرف سے سلامتی اور ان برکتوں کے ساتھ کشتی سے اتر جاؤ جو تم پر اور تمہارے ساتھیوں کی جماعتوں پر ہے۔ اس کے ساتھ یہ بھی فرمایا کہ دنیا میں کچھ جماعتیں ایسی بھی ہوں گی کہ جنہیں اللہ رب العزت ان کی مقررہ مدتوں تک فراخی، عیش اور وسعت رزق عطا فرمائے گا، پھر انہیں اللہ رب العزت کی طرف سے آخرت میں دردناک عذاب پہنچے گا۔ قرآن مجید میں اس کا ذکر ان الفاظ میں کیا گیا ہے۔ فرمایا گیا، اے نوح کشتی سے اتر، ہماری طرف سے سلام اور برکتوں کے ساتھ جو تجھ پر ہیں اور تیرے ساتھ کے کچھ گروہوں پر، اور کچھ گروہ وہ ہیں جنہیں ہم دنیا برتنے دیں گے، پھر انہیں ہماری طرف سے دردناک عذاب پہنچے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے لوگ اپنی خطاؤں کی وجہ سے طوفان میں ڈبو دیے گئے، پھر غرق ہونے کے بعد عذاب برزخ کی آگ میں داخل کیے گئے۔ وہ اپنی خطاؤں کی وجہ سے ڈبو دیے گئے، پھر آگ میں داخل کیے گئے، تو انہوں نے اپنے لیے اللہ کے مقابلے میں کوئی مددگار نہ پائے۔
حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی قوم کے واقعات میں عبرت و نصیحت کا ایک خزینہ موجود ہے۔ اس میں متکبروں اور مسلمانوں کو حقیر جاننے والوں کے لیے عبرت ہے، کفار کے لیے عبرت ہے کہ جو اللہ رب العزت کے رسول کو جھٹلائیں گے ان پر ویسا ہی عذاب آ سکتا ہے جیسا قوم نوح پر آیا۔ اس میں ایمان والوں کے لیے بھی درس ہے کہ وہ ایمان پر ثابت قدم رہیں، تو جس طرح اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لانے والوں کو مخالفین کے شر سے نجات دی، اسی طرح انہیں بھی مخالفین کے شر سے بچائے گا۔ یہ سارا واقعہ کئی پہلوؤں کے اعتبار سے اللہ رب العزت کی عظیم قدرت پر دلیل ہے۔ تفسیر روح البیان میں حضرت کعب احبار رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ جب حضرت نوح علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے سام کو بلایا اور فرمایا، میں تمہیں 2 باتوں کی تاکید کرتا ہوں اور 2 باتوں سے منع کرتا ہوں۔ پہلی 2 باتیں یہ ہیں، اس بات کی گواہی دیتے رہنا کہ اللہ رب العزت کے سوا اور کوئی معبود نہیں، بے شک لا الہ الا اللہ ایسا کلمہ ہے جو 7 آسمانوں کو پھاڑ سکتا ہے اور کوئی چیز اسے چھپا نہیں سکتی۔ اگر 7 آسمان، 7 زمینیں اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور دوسرے پلڑے میں یہ کلمہ لا الہ الا اللہ رکھ دیا جائے تو یہ دوسرا پلڑا وزنی ہوگا۔ کثرت کے ساتھ سبحان اللہ والحمد للہ پڑھتے رہنا، کیونکہ یہ کلمہ ثواب کا جامع ہے۔ کسی کو اللہ رب العزت کا شریک ٹھہرانے اور اللہ رب العزت کو چھوڑ کر کسی اور پر توکل کرنے سے منع کرتا ہوں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی سے اتر کر سب سے پہلے جو بستی بسائی اس کا نام سمانین رکھا۔ عربی زبان میں سمانین کے معنی 80 ہے، 80۔ چونکہ کشتی میں 80 آدمی سوار تھے اس لیے اس گاؤں کا نام سمانین رکھ دیا گیا۔ اس کشتی کا ذکر تورات، انجیل اور قرآن مجید تینوں میں آتا ہے۔ بائبل میں اس کشتی کو آرک کہا گیا۔ نوح کا واقعہ تورات، زبور اور انجیل میں بھی ملتا ہے۔ امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں 10ویں محرم کو 6 ماہ کے بعد سفینہ مبارکہ جودی پہاڑ پر ٹھہرا۔ سب لوگ پہاڑ سے اترے اور پہلا شہر جو بسایا اس کا سوق و سمانین نام رکھا گیا۔ یہ بستی جبل نہاوند کے قریب متصل موصل میں واقع ہے۔ اس طوفان میں 2 عمارتیں مثل گنبد و مینارہ باقی رہ گئی تھیں جنہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ اس وقت روئے زمین پر سوائے ان کے اور کوئی عمارت نہ تھی۔ چینی اور ترک عیسائی ماہرین نے 2010 میں دعویٰ کیا کہ انہوں نے حضرت نوح علیہ السلام کی تاریخی کشتی جو مشرقی ترکی میں واقع کوہ رارات پر کئی میٹر برف کے نیچے دبی ہوئی ہے اس کو تلاش کر لیا ہے۔ کرسچن سائنس مانیٹر اور نیشنل جیوگرافک چینل نے رپورٹ شائع کی جس میں بتایا گیا کہ گزشتہ 200 برسوں سے 1 درجن سے زیادہ ٹیمیں حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی تلاش میں تھیں، جس کے بارے میں قرآن مجید میں آتا ہے کہ وہ ایک جودی چوٹی سے ٹکرا کر رک گئی تھی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس کشتی کی 3 منزلیں ہیں اور اس میں کئی بڑے بڑے کمرے ہیں۔ ان کمروں میں لکڑی کے ستون ہیں۔ عرب اخبارات نے لکھا ہے چینی اور ترک عیسائی ماہرین نے اپنی تحقیق کے لیے قرآن مجید کی ان آیات کا بھی مطالعہ کیا تھا جس میں کشتی کے سفر کو بھی بیان کیا گیا ہے۔ قرآن میں کشتی کے ٹھہرنے کے جس مقام کی نشاندہی کی گئی ہے وہ سائنسدانوں کو کوہ رارات کی طرف لے جاتی ہے۔ کئی سائنسدانوں نے یہاں کا دورہ کیا، کچھ نے پہاڑ پر بنی کشتی کی شکل کی چٹان کو ہی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی قرار دے دیا، لیکن چینی اور ترک ماہرین نے پہاڑ کے اس برفیلے مقام پر تحقیقات کی جہاں درجہ حرارت -60 ڈگری -60 ڈگری ہوتا ہے، اور پہاڑ کے جس حصے پہ کشتی کے باقیات دریافت ہوئے ہیں وہ انتہائی ڈھلان اور
ख़तरनाक है। उस टीम ने 60 मुख्तलिफ मकामात से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का मुशाहिदा किया। ये कश्ती कई जगहों से टूटी हुई है, ताहम मुकम्मल तबाह इसलिए नहीं हुई कि ये बर्फ़ की दबीज़ तह में दबी हुई है। कश्ती टूटी हुई होने की वजह से माहिरीन उसके अंदर दाखिल हो पाए। चीनी माहिरीन ने रेडियो कार्बन टेक्नोलॉजी से कश्ती के टुकड़ों का मुशाहिदा किया और दावा किया कि ये 4800 साल पुरानी है। कुरान मजीद में ये वाक़या किसी दास्तान या तारीख़ के तौर पर नहीं बल्कि इबरत और नसीहत के लिए बयान किया गया, और ये बताया गया कि जब कोई कौम अल्लाह से सरकशी करने लगती है, अल्लाह के अहकामात को तस्लीम नहीं करती, अल्लाह की बागी हो जाती है, अल्लाह के रसूल को झुटलाती है और अल्लाह के रसूल का मजाक उड़ाती है, तो उसका क्या हश्र होता है। अहादीस की मुख्तलिफ कुतुब में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के मनाक़िब को इस तरह बयान किया गया है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी हदीस पाक है कि तमाम लोग रोज़ क़यामत हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और अर्ज़ करेंगे, ए नूह, बेशक आप अहले ज़मीन की तरफ सबसे पहले रसूल हैं और तहकीक अल्लाह ने आपको अब्दन शकूरा, शुक्रगुजार बंदे का लक़ब अता किया। नाज़रीन किराम, यहाँ एक मुख्तसर सा वक्फ़े के बाद लौटते हैं इस यकीन के साथ आप कहीं नहीं जाएंगे। नाज़रीन किराम, खुश आमदीद, आपका खैर मकदम है। एक मरतबा फिर इस प्रोग्राम आदम से ख़ातम तक में हम जिक्र कर रहे थे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का। हज़रत अब्दुल्ला बिन अम्र बयान करते हैं कि मैंने हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि हज़रत नूह ने ईद उल फित्र और ईद कुर्बान के दिनों के अलावा बाकी तमाम उम्र रोज़ा रखा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हमारे रब ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के लिए साबिक़ा तमाम लोगों का इल्म जमा फरमा दिया और उन्हें अपनी मदद और नुसरत से नवाजा। उन्होंने अपनी कौम को मख्फी और एलानिया तौर पर 950 साल तक दावत हक़ दी। बस 950 सालों में एक के बाद दूसरी सदी गुजरती गई, लेकिन उनकी कौम के लोग बजाय दावत हक़ को कबूल करने के कुफ्र और सरकशी में पड़ते चले गए। मौरख़ीन का नज़रिया ये है कि कुर्रा अर्ज़ की इस वक्त की तमाम नस्ल इंसानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के उन 3 बेटों हाम, साम और याफ़िस से है जो तूफ़ान में बच गए थे। हामी नस्ल है जो अफ्रीका के इलाक़ों में रहते हैं। दूसरा गिरोह सामी नस्ल है जो शर्क़ औसत और मशरक़ करीब के इलाक़ों में रहते हैं, और याफ़िस की नस्ल को चीन में आबाद समझते हैं। मुतअद्दिद अहादीस में है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तवील उम्र पाई, यहाँ तक कि आप शेखुल अंबिया के नाम से मारूफ़ हुए। जब मलकुल मौत आपकी रूह कब्ज़ करने के लिए आए तो आप उस वक्त धूप में बैठे हुए थे। आपने साए में जाने की इजाज़त मांगी। उस वक्त मलकुल मौत ने आपसे सवाल किया, दुनिया को कैसा पाया? तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, इस दुनिया में जो कुछ मेरे साथ हुआ उसकी मिसाल ऐसी थी जैसा मैं धूप से साए में आया हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन उम्मतों को इबरत बनाया उनके मुताल्लिक़ हमें बारहा आगाह किया, उनके तज़किरे किए, उनके आमाल, उनकी आदात, ख़साइल को बयान किया ताकि उम्मती मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे सबक हासिल करे। बेशक उनके किस्सों में समझदारों के लिए इबरत है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की वफ़ात कब हुई इस बारे में कोई हतमी रिवायत नहीं मिलती। अलबत्ता मौरख़ीन का कहना है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तूफ़ान के बाद 70 साल तक ज़िंदा रहे। आपने वफ़ात से पहले अपने बेटों को नसीहत की, मैं तुम्हें 2 चीज़ों का हुक्म देता हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह और सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, और 2 चीज़ों से रोकता हूँ, एक शिर्क
اور دوسرا تکبر۔ امام خازن حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام نے 40 سال کی عمر میں اعلان نبوت فرمایا اور 950 سال اپنی قوم کو دعوت ایمان دیتے رہے، اور طوفان کے بعد 60 برس دنیا میں رہے تو آپ علیہ السلام کی عمر 1050 سال کی ہوئی۔ کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب نوح علیہ السلام کی روح قبض کرنے کے لیے ملک الموت آئے، اس وقت نوح علیہ السلام سیر کے لیے ایک پہاڑ پر تشریف لے گئے تھے۔ ملک الموت کی وہیں ان سے ملاقات ہوئی اور انہیں موت کے وقت سے آگاہ کیا۔ نوح علیہ السلام نے موت کی تکلیف کا تصور کر کے نعرہ لگایا، جس کو سن کر جنگل کے تمام جانور جمع ہو گئے۔ اس وقت جناب نوح علیہ السلام نے ملک الموت سے کہا کہ آپ مجھے اتنی مہلت دے دیں کہ جا کر میں اپنی اولاد سے رخصت ہو لوں۔ ملک الموت نے کہا کہ مجھے اس کی اجازت نہیں ہے۔ یہ سن کر آپ نے فرمایا کہ اس جنگل میں میری نماز جنازہ کون پڑھائے گا؟ ملک الموت نے کہا کہ اس کام کے لیے میرے ساتھ جبریل امین اور دیگر ملائکہ سفر میں ہیں جو صرف اسی کام کے لیے آئے ہیں۔ یہ معلوم کر کے آپ وعدہ الہی کی تکمیل کے لیے آمادہ ہو گئے۔ اس وقت جبریل امین نے آپ سے دریافت کیا، اے انبیاء میں سب سے طویل عمر پانے والے، آپ نے دنیا کو کیسا پایا؟ آپ نے فرمایا، اس مکان کی مثل جس میں 2 دروازے ہوں، ایک سے داخل ہوئے اور دوسرے سے نکل گئے۔ اس کے بعد ملک الموت نے آپ کی روح قبض کر لی، فرشتوں نے غسل دیا اور نماز جنازہ پڑھائی۔ امام بخاری روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن حضرت نوح علیہ السلام کو لایا جائے گا، ان سے کہا جائے گا آپ نے تبلیغ کی تھی؟ وہ عرض کریں گے جی یا رب۔ پھر ان کی امت سے پوچھا جائے گا کیا تمہیں تبلیغ کی گئی تھی؟ وہ کہیں گے ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا۔ فرمایا جائے گا اے نوح تمہارے گواہ کون ہیں؟ عرض کریں گے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی امت۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پھر تمہیں لایا جائے گا، تم گواہی دو گے کہ انہوں نے تبلیغ کی تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام کے مدفن کے بارے میں بھی مختلف روایات ہیں، جن کے مطابق آپ کا مدفن موصل میں کوہ جودی کے قریب قریہ سمانین نامی مقام پر ہے، یا پھر نخجوان میں ہے، یا پھر ہندوستان میں کوہ بوز کے مقام پر ہے، یا مکے میں زمزم رکن اور مقام ابراہیم کے درمیان ہے، یا پھر کوفے میں ہے، یا لبنان کے شہر پالبک میں کرک کے مقام پر حضرت نوح اور ان کے بیٹے سے منسوب ایک مقبرہ بھی ہے، یا پھر مغارہ قدس میں آدم، سام، ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کی قبر کے نزدیک ہے، یا پھر نجف اشرف میں حضرت آدم اور امام علی کے قبر مطہر کے نزدیک ہے، یا پھر ایران کے شہر ہمدان میں نہاوند کے مقام پر ہے۔ اس کے علاوہ آذربائیجان میں موجود ایک مزار ہے جس کے متعلق آذربائیجان میں مشہور ہے کہ یہ حضرت نوح علیہ السلام کی قبر مبارک ہے۔ ناظرین کرام، آج کے پروگرام میں ہم نے جانا کہ طوفان نوح علیہ السلام کہاں سے شروع ہوا، کوے کے بدبخت اور کبوتر کے نیک بخت ہونے کی وجوہات کیا ہیں، طوفان نوح علیہ السلام کے تھم جانے سے بعد کے احوال کیا تھے، موجودہ دور میں سفینہ نوح کہاں سے دریافت ہوئی، حضرت نوح علیہ السلام کی وفات کہاں ہوئی اور آپ علیہ السلام کا جنازہ کس نے پڑھایا۔ انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں ہم ذکر کریں گے حضرت ہود علیہ السلام کی بعثت کے وقت ان قوم کے احوال کیا تھے، عذاب سے قبل انہوں نے اپنی قوم کو راہ راست پر لانے کے لیے کیا کوششیں کیں، بیت اللہ معظمہ کی حرمت پامال کرنے والوں میں اولین نام کس کا ہے، حضرت ہود علیہ السلام کے مزار کے متعلق مختلف اقوال کیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ تسلیم احمد صابری کو اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے آدم سے خاتم تک صرف سنو ٹی وی پر۔ السلام علیکم، تسلیمات۔